بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل دا ورلڈ لوکنگ اسٹائل. آج میں آپ کو اپنا انٹروڈکشن کروانا چاہتی ہوں. میرا نام عائشہ محابیہ ہے اور میں 10th سائنس کی اسٹوڈنٹ ہوں اور میں اسلام آباد پاکستان سے بلانگ کرتی ہوں. میں نے ریسنٹلی ویڈیوز اپلوڈ کرنا اسٹارٹ کیا ہے اور میرے چینل کا نام دا ورلڈ لوکنگ اسٹائل ہے، جس پہ میں فیشن کے نیو آئیڈیاز اپلوڈ کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ دا ورلڈ لوکنگ اسٹائل آپ سب کے لیے بینیفیشیل ہوگا. آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آج میں وائٹ ڈریسز لے کے آئی ہوں. یہ ویڈیو عید الفطر کے لیے ہے، اسپیشلی ان گرلز کے لیے جو عید پہ وائٹ ڈریسز پہننا پسند کرتی ہیں. تو ویورز، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان یونیک اینڈ اسٹائلش ڈریسز کی پکس میں ڈفرینٹ ڈریسز پہ ڈفرینٹ ورک ہوا ہوا ہے، جس میں میٹیریل میں بیڈس، پلس، تھریڈ، لیسز وغیرہ یوز کی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے یہ ڈریسز ڈیسنٹ اور اٹریکٹیو لگ رہے ہیں. امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو فل واچ کرنے کے لیے شکریہ. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. فی امان اللہ.